کیوں نہیں روک سکتا؟ اس نے بھی روک دیا، مصطفیٰ گئے کائنات رک گئی، مصطفیٰ واپس آئے خدا نے اس کو چلا دیا. جہاں سے سوئیاں رکی ہوئی تھی کنڈی ہلنا شروع ہو گئی، بستر گرم ہونا شروع ہو گیا، پاؤں سے پانی نے چلنا شروع کر دیا. پنڈولا رکا ہوا تھا، جب خدا نے اسے روکا وہ رک گیا، جب اسے چلایا وہ چلا. سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. اور پھر مسجد اقصا کا منظر اپنے خواب انداز میں، اور پھر آئیں گے، وہ سید الانبیاء تھے، وہ سید المرسلین تھے. آج ان کے پیچھے ابو الانبیاء جناب آدم علیہ السلام بھی تھے، آج نوح بھی تھے، آج ابراہیم بھی تھے، آج موسیٰ بھی تھے، آج عیسیٰ بھی تھے، آج جیسے 124,000 پیغمبر بھی تھے، اور آپ کے پیچھے جس کے پیغمبر نہیں تھے جبریل بھی تھے، اسرافیل بھی تھے، جناب ملائکہ بھی تھے، اور آگے ہم سب کے آقا و مولا جناب الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. واخر دعوانا ان الحمد لله. اللهم دین ڈبتے نے چہرے غوث پاک نے تارے ہوتے دین ڈبتے نے چہرے غوث پاک نے تارے ہوتے دین ڈبتے نے سارے تر جانے Yeah.